ضربة جزاء من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مزر العجائب تجدون الله في النوائب. قل حمي ما غمل شنجلي بس يا الله يا الله يا الله رب نبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم رب ولاياتك يا علي دخل جا اوتا كسا پوری تا كسا اوتا كسا مسلمانو کافرو بولا مسلمانو کافرو بول نادی علی کے کڑے میں ہو بولو نہیں پھڑکا دوں گا بولو مسلمانو کافرو نہیں پتا نہیں پتا پھر بابا جی کو میں بلاتا ہوں تو جنو والے چار پانچ پیڑے لگے گی پتا لگے گا پتا لگ جائے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سرکار چار پانچ پیڑے مارے پورا پنڈال ایریا سنے اس کا ہوش ٹھکانے بہت زور سے مارے آواز سرکار نہیں زور سے مارے اور زور سے اور زور سے اور زور سے مارے اور زور سے اور زور سے مسلمان کافر ہے بول مسلمان تاکہ سے آنا بول تاکہ سے آ بول مسلمان کافر ہے بول پتہ لگا یا نہیں لگا پڑھ کلمہ لا الہ الا اللہ تاکہ سے آ لا الہ الا اللہ جس میں داخل آنا لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ میں نے حق اور سچ کا کلمہ پڑھا ہے میں نے حق اور سچ کا کلمہ پڑھا ہے میں مسلمان ہوا ہوں میں مسلمان ہوا ہوں مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے حضرت سلیمان پیغمبر کی اس کو چھوڑ دیا میں نے اس کو چھوڑ دیا زندگی بھر نہیں آؤں گا تنگ نہیں کروں گا اگر میں دوبارہ آیا مجھے قید کر لینا قتل کر دینا جلا دینا پکا وعدہ ہے پکا وعدہ جھٹکا دے کہ نکل جا رحمان الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا نام ہے آپ کا محمد ضیاء یہ بچہ محمد ضیاء ٹیکسلے سے ہی آیا ہے علاج کے لیے باقول اس سے خود ہی پوچھیں گے کتنے عرصے کا بیمار تھا کیا بیماریاں تھی کن مصیبتوں میں جکڑا ہوا تھا جنات سے میں نے اتنی تفصیل پوچھی نہیں ہے جنات کو جادوگر نے مفلوج کیا ہوا تھا تاکہ کسی جگہ پہ جا کے یہ انٹرویو نہ دے دے میرا بتا نہ دے جادوگر بھی بڑے بڑے فنکار ہوتے ہیں بچے کو خود ہی پتا ہوگا کتنے عرصے کا بیمار تھا کیا بیماریاں تھی ابھی ٹھیک ہوا یا نہیں ہوا السلام علیکم نزدیک السلام علیکم میں 7 سال سے بیمار تھا تو تقریباً پاکستان کے ہر کونے میں گیا ہوں کوئی جگہ نہیں چھوڑی ہے میڈیکل پیر فقیر ڈونگی سب کے پاس گیا ہوں لیکن کسی سے فرق نہیں پڑا مطلب ایک دو دن چار دن فرق پڑتا تھا پھر ویسے ہی ہو جاتا تھا تو پھر اچانک جمعے والے دن ہم یہاں پہ آئے ہیں تو ابھی اللہ کا شکر ہے میں بہتر ہوں کیا بیماریاں محسوس کرتے ہیں بیماریاں پورے جسم میرا جکڑا ہوا تھا پورے جسم میں درد ہوتی تھی مطلب ٹانگوں میں پیٹ میں چھاتی میں کمر میں ہر جگہ درد تھا تو ابھی الحمدللہ بہتر ہوں ابھی میں نے علاج آپ کا کیا 100 میں سے کتنے پرسنٹ بہتر محسوس کر رہے ہو 100 میں سے تقریباً 90% بہتر ہوں 90% بہتر محسوس کر رہے ہو جی شکر اللہ پاک ابھی میں ٹھیک ہوں ڈاکٹر کیا کہتے تھے ڈاکٹر کے پاس جاتے تھے تو میں باہر بھی رہا ہوں تو بہت ساری میڈیکل رپورٹس کرائی ہیں سب ٹھیک آتی تھی کچھ بھی نہیں آتا تھا میڈیکل رپورٹس میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہاں پہ کوئی پیسہ علاج کے لیے کسی نے آپ سے کوئی کسی خدمت گار نے یا کسی میرے نہیں نہیں یہاں پہ کوئی پیسہ نہیں فیس بھی اللہ علاج ہوئے کوئی پیسہ نہیں دیا ابھی بیٹا تھوڑا سا وہاں چل کے تیز جا واپس آ کندھے شندے ٹانگے شنگے لا ٹھیک ہوں پہلے سے کتنا بہتر ہے پہلے سے کافی بہتر ہوں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دی جو اس محفل میں بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ان کو بھی شفا دیں گے